السلام علیکم لکھاں کروڑاں درود و سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے انہاں دی ذات پاک تے امید کرنا سارے پنا پرا ٹھیک ٹھاک ہو خیر عافیت نال سو میں تساں نے سنگی فخر علی شاہ اج دا ویلاگ بڑا عقیدت و احترام نال لے کیونکہ اج اساں نے پردادا حضور نا 28واں سالانہ عرس بڑے عقیدت و احترام نال شروع ہو گیا ہے دو روزہ اج پہلا دڑا ہے جی انشاءاللہ ڈالی ویسی اور ناتانا لسی چادر کھٹساں چادر پوشی اسی مزل رہی ہو ویڈیو چنگی لگے تو لائک کریا کرو چینل نہ سبسکرائب کرو چلو ویڈیو شروع کرنا اس ٹائم اسی موجود ہاں میں عظمت شاہ قبرستان تے تے ڈالی تھو جلی پی انشاءاللہ اسانی اتلیاں قبراں تے تے وینو انشاءاللہ میں تساں دساں سارے بچے سارے کول اگے نے پیچھے چادر ہے اور پیچھے جڑا ہے وہ نعت خان ہے سید فرت عباس شاہ اور انشاءاللہ تساں میں میلے نی رونق بھی دساں اور اجے والا میلہ بھی دساں نے اور خاص کر کے اساں نے بابا جی ہوراں جڑا عرس شروع ہوئے دو روزہ وہ بھی انشاءاللہ دساں نے سلام ہو تم پر نبی کے بعد نواسے سلام ہو تم پر تیری وجہ سے ہو جالا الہ یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد الحمدللہ جی اسی ڈالی کے ان کے قبرستان تے پہنچ آئے ہیں سنا موڑے جامع مسجد نال متصل قبرستان ہے اوتھے او سامنے سنی دادا بابا جی رانی قبر ہے تے ڈالی ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے کہ ان کے آگے نے ذکرہ شکرہ نال اور ناتا نال اساں ڈالی آن دی انشاءاللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اور کیا چاہیے حسین آیا نہ آئے گا شاہ حسین آیا نہ آئے گا انہیں دیکھنا وہ جو خواب میں انہوں
ہو جو خواب میں تو درود ان پہ پڑا کرو اللہ سیدنا و مولانا محمد یہ تیری نظر کا کمال ہے ہمیں پوچھتے ہیں بڑے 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 میں تو سنگ راہ نیاز تھا میں تو سنگ راہ نیاز تھا نے ایک مدینہ بنا دیا صل علی سیدنا و مولانا محمد دکھا دیا آمین یا رب اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی جی ناظرین اکرام میں کھلتا ہوں اپنے گرائیں وچ تقریباً وسط وچ کول مسجد ہے نماز پڑھی ہے تے ایتھے حاضری دیتی زارو تے بنی نے تقریباً درمیان وچ تے ایتھوں ویو بڑا سونا آنا ہے اس واسطے میں تو ویڈیو ریکارڈ پہ کرنا اور اس اختتام پذیر ہو گیا لنگر اور دعا بھی ویڈیو میں پہلے ریکارڈ کرنا کیونکہ پھر نیرا پیا ہونا ہے تے لنگر اور دعا ہوئی انشاءاللہ اور باقی باقاعدہ اور اس کل اسی وہ بھی تو سامی دوسرا اور آخری دن ہو سی انشاءاللہ تے کل کے اسی سارا تو سامی دساں آج نی ویڈیو اتھے اختتام کرساں کل دوبارہ شروع کرساں تا تک اللہ حافظ اے ماشاءاللہ دعا ہوئی ہے تقریباً نماز مغرب اذان مغرب ہونے والی اور لنگر شریف تقسیم ہو رہا ہے دعا تو بعد اذانہ شروع ہو گیا نے اور حلوہ ٹافیاں اور فروٹ دعائی دیا چیزاں نے انشاءاللہ پہلے نماز ہو سی اور اس تو بعد پھر لنگر تقسیم کیتا ویسے انشاءاللہ بسم اللہ